پانچ سال دور اقتدار کے مزے لوٹنے والوں کا عوامی عدالت میں پیش ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ میل سی پی ٹی آئی کے سابق ایم پی امیدوار پی پی 236 جہانزیب خان کھیچی کو بھی انتخابی مہم کے دوران نوجوانوں کے تلخ سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ نوائی علاقے خانپور میں ترقی کے کام نہ کروانے پر نوجوانوں نے جہانزیب خان کھیچی کو گھیر لیا۔ نوجوانوں نے پینے کے صاف پانی اور سیوریج کا نظام ٹھیک نہ ہونے اور ترقیاتی کام نہ کروانے پر سوالات کیے۔ کوئی سر ایسا ہمارا سیاست دان نہیں کہ الیکشنز کے علاوہ سر ان پانچ سال کے دوران وہ خانپور میں آئے اور خانپور میں آ کے سر ہمارے جو داد رسی کرے سر پوچھے ہمیں کہ ہمیں مسئلہ کیا ہے سر، وہ آتے ہیں کب آتے ہیں سر، جب فوت کیوں پہ آ جاتے ہیں، کب آتے ہیں، کب ہمارا تعلق ہوتا ہے سر کبھی، جو ہمارے بزرگ ہیں ماشاء اللہ جیسے ہیں آپ کو جنہوں نے بلایا وہ یا کوئی اور سر، کسی کو پرچہ ہو گیا سر، خان صاحب ہمارے پرچہ ہو گیا، انہوں نے خان صاحب نے ان کا پرچہ ہٹا دیا سر، ہم جو نوجوان طبقہ ہے سر پیچھے سے پستا رہا اور اب تک پس رہا ہے۔ سابق ایم پی اے جہانزیب خان کھیچی کا کہنا تھا کہ ہم نے پانچ سال اپوزیشن میں گزارے ہیں اور اس بار آپ کے مسائل حل ہوں گے۔